बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा सितून में जवाद फैज़ी। नाज़रीन, एक गांव में एक टीम आई कि इस गांव के अंदर, इस इलाके के अंदर अमवात में कुछ इजाफ़ा हो रहा है, तो पता करें कि क्यों, वजह आखिर क्या है। गांव के सारे लोग इकट्ठे हो गए और पूछना शुरू कर दिया। किसी ने कहा जी पीने का साफ़ पानी नहीं है, उस वजह से पेट की बीमारियां हैं। किसी ने कहा कि यहाँ पे हार्ट अटैक बहुत ज़्यादा है, नौकरियाँ उस तरह से अवेलेबल नहीं हैं। किसी ने कहा कि यहाँ जो ख़ानदानी मसाइल हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, उस वजह से भी टेंशन से लोग मर रहे हैं, ब्रेन हैमरेज हो रहा है। किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। सारे लोग जब पूरे हो गए तो पीछे एक मरासी बैठा हुआ था, तो उस मरासी से पूछा गया कि हाँ जी यार, तुम भी बता दो, तुम्हारे नज़दीक क्या वजह है यहाँ लोग जो मरते हैं ज़्यादा। उसने कहा जी मेरे सामने तो जो भी मरा है वो सूरह यासीन की वजह से ही मरा है। हर बंदे के पास सूरह यासीन जो पढ़ी जाती है मरते वक्त। लिहाजा हमारे पाकिस्तान के जो इश्यूज़ हैं, जो मसाइल हैं, जो हल तलब हैं और हल नहीं हो रहे, 73 साल गुज़र चुके हैं और हम एक ही बात सुन रहे हैं कि मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। यहाँ पे भी बहुत सारे लोग मर रहे हैं हार्ट अटैक से, ब्रेन हैमरेज से और दीगर बीमारियाँ, कैंसर आजकल बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। लेकिन हर बंदा ये समझ रहा है कि वो मर रहा है किसी अपनी आई की वजह से। वो तो अल्लाह ताला ही कादिर है और अल्लाह ताला ही मालिक व मुख्तार है और हर चीज़ पे कादिर है, मौत व हयात का मालिक है। तो वो तो जब ले जाना चाहेगा वो ले जाएगा। लेकिन आपसे एक बात शेयर करते हैं बड़ी संजीदा, कि जितने भी हम समझते हैं ना कि इतना टाइम लिखा हुआ था और इतना वक्त लिखा हुआ था, इस गलती को भी हमें दूर करना चाहिए। हदीस के मुताबिक कि अल्लाह ताला ने हर इंसान के सांस, उनकी गिनती रखी हुई है। मिनट और जो है वक्त, घंटे, महीने, साल, दिन, इन पे नहीं है। सांस मेरे कितने हो चुके हैं और अल्लाह ताला ने जो मेरे हवाले से सांस लिखे हुए हैं कि मैं कितने लूँगा अपनी ज़िंदगी में और फिर मेरा सांस रुक जाएगा और मुझे मौत, उसका जायका चखना है। तो सांस आहिस्ता लेना शुरू कर दीजिए अगर आपने अपनी ज़िंदगी बढ़ानी है तो। इसकी करने की बजाय अगर इजी वे में अपने सांस को एतदाल के साथ लेंगे तो आपकी उम्र में भी इंशाअल्लाह इजाफ़ा होगा। और मैं अगर कहूँ, मुझसे कोई पूछे क्यों लोग मरते हैं, तो मैं कहूँगा जल्दबाजी की वजह से मरते हैं। हर चीज़ अभी चाहिए, फौरी चाहिए। घरों के अंदर देख लें, बच्चा भी आज का हुने ही लेनी है, अभी लेनी है, मुझे ये भी ले दो, मुझे ये भी ले दो। बीवी भी है तो वो भी कहती है बस जो मैंने कह दिया यही होगा, इसी वक्त होगा। और शौहर की आदत भी ऐसी हो गई है कि अभी मैंने कह दिया ना, मेरा हुक्म जो है वो तुम पे लाजिम और वाजिब है कि तुम वो करो जो मैं कहता हूँ। तो हमें एतदाल रखनी चाहिए। पाकिस्तान के इश्यूज़ पे बात हो रही थी कि पाकिस्तान में 73 साल से एक ही चीज़ सुनने में आ रही है और मैंने अपने 29-30 साल दौरे सहाफ़त में ये देखी है कि हर जो भी हुक्मरान आता है वो कहता है मैं बड़ी कोशिश कर रहा हूँ लेकिन पिछले मेरे ऊपर ये छोड़ गए। हालांकि लियाकत अली ख़ान साहब ने, बानी पाकिस्तान जनाब कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह, उन पे तो ये इल्ज़ाम नहीं लगाया था। या लियाकत अली ख़ान साहब, उनको जब कत्ल कर दिया गया, शहीद कर दिया गया, तो उसके बाद फिर ऐसी अन्नी पड़ी। मैं एक दफ़ा गवादर खड़ा था और मैंने वहाँ पे अपने प्रोग्राम में कहा, जब मैं पीटीवी पे प्रोग्राम कर रहा था, रियासत मदीना से पहले की बात है, तो उस पे मैंने ये कहा कि 1954 के अंदर फ़िरोज़ ख़ान नून और जो दीगर हमारे उस वक्त के कायदीन थे, उन्होंने ये मुआहदा किया मुल्क के साथ एक कि वहाँ से हमने ये ज़मीन ख़रीदी और 56 तक हमने पैसे अदा किए कि हम ये गवादर अपने पास रखना चाहते हैं। और तब भी दैट मीन्स कि तब भी जहनों के अंदर ये चीज़ मौजूद थी कि ये वो गवादर है जो पूरी दुनिया के बड़े बड़े जो गहरे समंदर हैं उनकी तरफ हमारा दरवाज़ा खुलता है। और शुरू कहाँ से होता है? चीन से, टॉप से, ज़ीरो पॉइंट से, जहाँ मैंने वहाँ पे भी जब प्रोग्राम किया ऑक्सीजन की कमी के बावजूद, तो ये चीज़ें थीं कि उस वक्त 1954 में जब अभी ये पाकिस्तान एक नौमौलूद था और चंद साल इसको हुए थे बने हुए, पैदा हुए, और जब अभी नया अभी मुल्क बना है तो उसके मसाइल भी उतने ही ज़्यादा होते हैं। हिजरतें थीं, हिजरतों के मारे लोग थे, मसाइल थे और घर थे, बार थे कि कहाँ रहेंगे, कैसे एडजस्ट
ٹیسٹ ہوں گے، کہاں زمینیں ملیں گی، کس شہر میں جائیں گے. ایک قیامت کا سما تھا، لیکن خوشی خوشی سارے اس قیامت کو چوم رہے تھے اور اس کی طرف بڑھ رہے تھے کہ ہمیں اپنا ایک وطن ملے گا. لیکن جب چند سال کا ہو ایک ملک اور اس وقت ابھی پورا سنبھالا نہ جا رہا ہو اور ہم پیسے دے کے عمان سے، سلطنت عمان سے ہم گوادر خرید لیں گے، اور اس کا مطلب یہ تھا کہ تب بھی ذہن میں موجود تھا کہ ترقی کے راستے ہمارے لیے بہت زیادہ ہیں، اور راستے جب کھلیں گے تو ہم پہاڑوں سے اور دنیا کی بلند ترین چوٹیوں سے ہم گہرے پانیوں میں انٹر ہو جائیں گے. اور گوادر وہ ہے بندرگاہ جو ہیمر ہیڈ کہتے ہیں اس کو، ہیمر ہیڈ، کہ یہ سارا پانی ہے، یہ گوادر ہے. اور اس کے ایک طرف آپ یوں پاؤں چلتے سمندر میں چلے جاتے ہیں، اور دوسری جانب 2 کلومیٹر کے فاصلے پہ، 3 کلومیٹر کے فاصلے پہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ دنیا کی دوسری اور تیسری گہری ترین بندرگاہ، جہاں پہ بڑے بڑے شپ، بحری جہاز لنگر انداز ہو سکتے ہیں ڈائریکٹلی آ کے یارڈ پہ اور آ کے ٹک جاتے ہیں. یوں جو اللہ نے وہ بنا دیا ہے. لیکن ہم کیوں پیچھے رہ گئے؟ ہمیں بین الاقوامی سازشوں کا شکار تو رکھا گیا، کبھی جہاد افغانستان، روس توڑنا، امریکہ کے مفادات، پھر اور بہت ساری سازشیں، کبھی مارشل لا لگ جانے، زبان بند کر دی جانی، فیصلے فرد واحد کے چلنے لگ جانے اور کوئی پوچھنے والا نہیں. کبھی ہم نے دیکھا محترمہ فاطمہ جناح، ان کی کردار کشی کی جا رہی ہے، تضحیک کی جا رہی ہے. پھر ہم نے دیکھا پھر ایک طال عازمہ آتا ہے، وہ اسلام کے نام پہ، اور یہاں پہ وہ اسلامی نظام کی باتیں شروع ہو گئیں. اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ ابھی تھوڑے سے ہم چلے تھے، پھر ایک طال عازمہ آیا جس نے لبرلزم، روشن خیالی کی دروازے کی طرف ہمیں لگا دیا، اور سارا اسلام پچھلے امیر المومنین کا سارا اسلام سائیڈ پہ ہو گیا، اور آگے ہم بڑھ گئے اس سمندر کی جانب جس کے اندر ابھی تک غوطہ زن ہے، اور ہمیں یہ علم ہی نہیں ہے کہ ہماری منزل ہے کیا، اعتدال کیا ہے. لبرلزم کے نام پہ ہم نے دیکھا عورت مانگے آزادی، میرا جسم میری مرضی، بہت کچھ اس میں ہم نے دیکھ لیا. پھر ہم نے دیکھا پی ٹی آئی، نچنا، ٹھمکے لگانا، سب کچھ، اور اس کے بعد ریاست مدینہ کا پھر سے نعرہ لگ جانا. اس قوم کو مارا ہے منافقت نے، اس قوم کو مارا ہے ہمارے قول و فعل کے تضاد نے، اس قوم کو مارا ہے میر جعفروں اور میر صادقوں نے، جنہوں نے انٹرنیشنل سازشوں کا ساتھ دیا اور اپنے ملک کی ترقی، اس کے راستے بھی بند کر دیے، مفقود کر دیے، اور ہمیں گہری دلدل میں دھکیل دیا. اور آج یہ عالم ہے کہ جو بچہ بھی پیدا ہو رہا ہے وہ مکروز پیدا ہو رہا ہے. اور خدا نہ کرے کہ یہ بچے جب بڑے ہوں جو مکروز پیدا ہو رہے ہیں، کسی دن ان کا ہی دھرنا اور لانگ مارچ شروع ہو جائے کہ ہمارا کیا قصور ہے. اور لانگ مارچ کریں گے بھی کس کے خلاف؟ اللہ کے خلاف ہی کر سکتے ہیں کہ مولا یہاں کیوں پیدا کیا. لیکن ہم نے اس پورے پاکستان کے مسائل کا جائزہ لیں اور اپنی ترقی جو رکی ہوئی ہے اس کو غور سے دیکھیں تو ہمیں یہی سامنے آتا ہے نتیجہ کہ یہاں پہ فیصلے راتوں کی سیاہی میں کر لیے گئے، دن کے اجالوں میں بھی قوم کی آنکھوں میں مرچیں ڈال کے، اور ایسے فیصلے کر لیے گئے کہ ہم نے یہ بھی دیکھا کبھی ہم اس کی جھولی میں ہیں، کبھی اس کی جھولی میں ہیں، کبھی اس کی مان کے ٹیکس زیادہ لگا دیے، کبھی اس کی مان کے ہم نے اس قوم کو کبھی جہاد پہ لگا دیا، پھر کبھی تخریب کاری کا کلا کما کرنے کے نام پہ ہم نے انہی لوگوں کو چن چن کے مارنا شروع کر دیا. ہم نے دیکھا اسامہ بن لادن یہاں آتا ہے، یہیں سے پکڑا جاتا ہے، نہ کوئی تحقیق، نہ کوئی تفتیش، نہ آج تک یہ پتہ چلا کہ ہمارے ملک میں کسی ملک کی کیسے افواج آ گئیں، ان کے کمانڈوز کیسے آ گئے اور کیسے آپریشن کر کے چلے گئے. ہم یہاں دیکھتے ہیں کبھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس پاکستان کے اندر بہت سے ایسے کیمپس موجود ہیں جہاں پہ دہشت گردی کی ٹریننگ دی جاتی ہے، اس میں جناب شیخ کا نام بھی آتا ہے، پھر وہی وزیر داخلہ بھی بن جاتے ہیں. ہم نے یہ دیکھا کہ اس ملک کے اندر جب علماء اتحاد کی بات کرتے ہیں اور وہی علماء جب اپنے پلیٹ فارم پہ ہوتے ہیں تو وہ خنزیر، کتا، کافر اور نہ جانے کیا کچھ کہنے لگ جاتے ہیں. کسی عالم کے منہ سے یہ جچتا بھی نہیں ہے. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ قرآن سے دلائل دیے گئے کہ ابی لہب و تب کہا گیا تو یہ گالی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے رسول سے محبت میں، تو ہم بھی رسول سے محبت میں گالیاں دے سکتے ہیں. گالیوں کو بھی ہم نے شرعی گنجائش دینے کی کوشش کی، اور مسلکی اور اجتہادی اور
مقلد اور غیر مقلد کے چکروں میں ہم نے نہ جانے کیا کچھ کر لیا. اس ملک کے ساتھ جو کھلواڑ ہوا وہ اشرافیہ نہیں کیا اور ہم دیکھتے رہ گئے. بڑے ترم خان صحافی بھی دیکھتے ہی رہ گئے لیکن کوئی کچھ کر نہ سکا. اس ملک کے اندر شدتوں، حدتوں، دماغی امراض میں اضافے کے باعث ہماری منافقت ہے، اور جو بھی مر رہا ہے میرا خیال ہے منافقت کی وجہ سے مر رہا ہے. کبھی کسی کی منافقت اور کبھی اپنی منافقت. اللہ ہمیں اس سے محفوظ رکھے. ٹل نیکسٹ ویڈیو.